बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मीडिया का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने हमें शॉर्ट नोटिस पे टाइम दिया और माजरत ख्वाह भी हैं। जैसे आपको पता है कि हालात और रोड की बंदिश की वजह से कुछ ताख़ीर की सामने करनी पड़ी। सबसे पहले मैं अपने हलके के लोगों का, जो गैरतमंद लोग हैं, बुजुर्ग हैं, ख़ासकर नौजवानों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने मुझ पे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे, मेरे सूबाई कैंडिडेट्स पे, मीर उबैद गोरगेज साहब पे, हाजी अली मदद जत्तक साहब पे और मुझ पे एतमाद करके अपना कीमती वोट हमें दिया। और मैं समझता हूं कि ये हमारे ऊपर एक कर्ज है। आगे चलते हैं कि जो हालात है बलूचिस्तान के, आप सब हजरात को पता है कि बलूचिस्तान में क्या हो रहा है। लोग रोडों पे बैठे हुए हैं, सरदार, नवाब, मीर, मुतबरीन सारे रोडों पे बैठे हुए हैं। लेकिन सिर्फ अफसोस मुझे एक बात पे होती है कि काश ये उस वक्त रोड पे आते जब करप्शन उरूज पे था। काश ये उस वक्त रोड पे आते जब बलूचिस्तान के नौजवानों को एजुकेशन से रोका जा रहा था। काश कि ये उस वक्त रोड पे आते जब एक धमाके में 300 से ज्यादा शहीद हो रहे थे। काश वो जब रोड पे आते जब नौजवानों का हक तलफी हो रहा था, उनके रोजगार बेचे जा रहे थे। काश वो जब रोड पे आते जब असल जेन्युइन मिसिंग पर्सन्स की बात हो रही थी। लेकिन अफसोस कि आज एक सीट के ऊपर सारे नवाब और सरदार एक ही रोड पे बैठे हुए हैं। क्या ये सीट बलूचिस्तान के मसाइल से बालातर है? क्या ये सीट हमारे नौजवानों के मसाइल से बालातर है? क्या हमारे नौजवानों का जो फ्यूचर है उसको दांव पे लगाकर हम अपना सीट वसूल कर सकते हैं? बहरहाल एक तरीका होता है हर चीज का। यहां हमारे ऊपर केसेस लगाते हैं, यहां रोड भी बंद करते हैं, तो मुनाफिकत ना करें। आईनी दायरे में आकर आपका ये पूरा हक है कि रिकाउंट का आप एप्लीकेशन दें। इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जरिए जो भी फैसला होता है हमें काबिल कबूल है। लेकिन ये प्रोपेगेंडा ना करें कि ये जो लोग आए हैं, मशकूक लोग आए हैं। मेरे ऊपर तनकीद किया जाता है कि एक 15 साला बच्चे को MNA बनाया जाता है। इसको अपने हलके में कोई नहीं जानता। अफसोस भाई, सद अफसोस। ठीक है, जमाल रसानी को शायद कोई ना जाने, जमाल रसानी के दादा को तो कोई जानता है। चीफ ऑफ सारावान खान सानी का मैं नवासा हूं। ठीक है, जमाल रसानी को कोई अपने हलके में पहचानता नहीं। शहीद नवाबजादा सिराज रसानी की कुर्बानियों को तो कोई याद रखेगा। आज जमाल को अगर वोट नहीं पड़ते, शायद सिराज को कुछ ना कुछ वोट तो पड़ेगा। उसके अलावा जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी रही है 2008 से, उसके ऊपर भी कुछ ना कुछ तो वोट पड़ेगा। और लोग मुझे कैसे ना जाने कि मैं इस सूबे का सूबाई वजीर रहा हूं। तो खुदारा ये प्रोपेगेंडा अपना बंद करें। आप इतनी इखलाकी जुर्रत रखें कि जो रिजल्ट आया है उसको तस्लीम करें। अगर नहीं कर सकते, ये धांधली वाला डोंग ना रचाएं। आज जितने भी रिजल्ट्स आए हैं बलूचिस्तान से, सब पार्टीज को मरकज में रिप्रेजेंटेशन मिली है। ख्वाह वो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी हो, ख्वाह वो पश्तूनख्वा हो, ख्वाह वो दूसरे पार्टी हो। लेकिन सवाल आप लोगों पे होती है, रिजल्ट्स पे नहीं होती है। आप लोगों पे होती है कि आप लोग सूबे में क्यों नाकाम हुए। आप लोगों की क्या कारकर्दगी रही है पिछले सालों से कि आपको लोगों ने रिजेक्ट की है। तो खुदारा ये प्रोपेगेंडा ना करें। एक तरफ आप बैठते हैं, आप अपने तकरीरों में, अपने जलसों में, नारों में ये कहते हैं कि हम चाहते हैं कि नौजवान आगे आए। एक तरफ आप यूथ एम्पावरमेंट के चैंपियंस बनते हैं, दूसरी तरफ आपको एक 25 साला नौजवान हजम नहीं होता
کیوں نہیں ہوتا؟ یہ ایک بڑی سوالیہ نشان ہے. وہ اس لیے نہیں ہوتا کہ یہ نوجوان چاہتا ہے کہ نوجوان آگے آئیں. وہ اس لیے نہیں ہوتا کہ یہ نوجوان چاہتا ہے کہ نوجوان اپنے فیصلے خود کرے. آپ کو ہم عزم اس لیے نہیں ہوتے، برداشت اس لیے نہیں ہوتے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں، ترقی اور امن کے قائل ہیں. لیکن صد افسوس کہ آپ نے جتنے مشکلات میرے سیاسی کیریئر میں پیدا کی ہیں وہ مجھے اور میرے خدا کو پتہ ہے. لیکن پھر بھی لوگوں نے ہم پہ اعتماد کیا، باہر نکلے، تھریٹس کے باوجود اپنا ووٹ کاسٹ کر کے ہمیں کامیاب کیا، اور اس پر بھی آپ کو تکلیف ہو رہی ہے. تو یہ آپ ڈرامہ بند کریں. اگر ہم جیتیں تو دانلی، اگر آپ جیتیں تو جشن. یہ کیا بات ہوئی ہے؟ پولیٹیکل ریپرزنٹیشن آپ کی ہوئی ہے مرکز میں، آپ جائیں، اپنا جو پرسپیکٹو ہے اس کو بیان کریں. دوسری بات، چند دنوں سے شاید آپ دیکھ رہے ہیں کہ روڈوں پہ جو لوگ بلوچستان کے اصلی مسائل کے لیے اگر نکلتے، شاید آدھے سے زیادہ یہ مسئلے اور مسائل حل ہوتے. لیکن افسوس کے ساتھ وہ نکلے ہیں، روڈوں پہ بیٹھے ہیں، ہمارے لوگوں کا جو نظام زندگی ہے اس کو مفلوج بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. عام بندے کا زندگی کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور دوسری طرف وہ سمجھتے ہیں کہ سیاست ان کا باپ کا وہ ہے، جاگیر ہے. سیٹ پہ شاید اگر میرے NA-264 پہ اگر فلانا جان کا نام لکھا ہے، فلانا خان کا نام لکھا ہے تو آپ مجھے بتا دیں، میں ابھی سیٹ سے اتر جاتا ہوں. لیکن 5 سال اگر آپ آتے ہیں، کارکردگی آپ نہیں دکھاتے، لوگ آپ کو مسترد کریں گے. اور آج میں یہاں بیٹھے ہوئے ہمارے معززین، ان کو بھی میں بتانا چاہتا ہوں، آج جو ان کا حشر لوگوں نے کیا ہے، اگر کل ہم آتے ہیں، ہم اپنا کارکردگی پرفارمنس نہیں دکھاتے، لوگ شاید ہمیں یہ جواب دیں گے. لیکن افسوس سے کرنا پڑتا ہے کہ سیاست کسی کی باپ کی جاگیر نہیں ہے. سیاست ریڑھی والا بھی کر سکتا ہے، سیاست غریب آدمی بھی کر سکتا ہے، سیاست ایک نواب بھی کر سکتا ہے، ایک سردار بھی کر سکتا ہے. سب سیاست کر سکتے ہیں، یہ ہمارا جمہوری حق ہے. ان لوگوں کو یہ میرا پیغام ہے جو کہ سمجھتے ہیں کہ سیاست صرف نوابزادہ کر سکتے ہیں، یہ غلط ہے. سیاست جب ہم پیدا ہوتے ہیں، سیاست سے ہم دور نہیں رہ سکتے. صرف ہم فیصلہ کر سکتے ہیں کہ سیاست کو ہم اپناتے ہیں یا نہیں. اگر ایک بندہ جو کہ اتنی قابلیت رکھتی ہے کہ ایک عام بندے سے لے کر وہ ایک سیاسی MNA منتخب ہو، ایک MPA منتخب ہو، اس میں میری اور کسی اور کا کوئی اس میں کام نہیں ہے. وہ اس کی اپنی کارکردگی ہے، اس کی اپنی کیپیسٹی ہے کہ وہ کدھر سے کدھر آ سکتا ہے. تو خدا را یہ ڈونگ رچانا بند کریں کہ سیاست صرف بڑے لوگ کر سکتے ہیں. سیاست ہر کسی کا ہے. آج اگر ایک بندہ ایک اچھی سیاست کرتا ہے تو اس کو آگے لانا چاہیے. تنقید بے شک آپ کریں، لیکن بدتمیزی ہم کبھی برداشت نہیں کریں گے. اس لیے برداشت نہیں کریں گے کہ ہر 5 سال میں الیکشنز ہوتے ہیں، لیکن ہم بلوچستان میں رہتے ہیں. یہ بھی آپ نہ بھولیں کہ ہماری قبائلی روایتیں بھی ہیں. آج اگر آپ MPA یا MNA کی سیٹ پر لڑ رہے ہیں تو کل آپ ہماری قبائلی لڑائی بھی اس میں بھی آپ جا سکتے ہیں. تو خدا را لوگوں کو بیوقوف نہ بنائیں. خدا را ہمیں کام کرنے دیں. ہم صوبے کو آگے لے جانا چاہتے ہیں. ہم تنگ آ گئے ہیں زندہ باد مرد آباد کی سیاست سے. ہم نوجوان تعلیم چاہتے ہیں، ہم شعور چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لوگ آگے بڑھیں. تو خدا را یہ پروپیگنڈا آپ بند کریں اور اخلاقی جرت رکھیں کہ آپ اپنے ریزلٹس تسلیم کریں اور ڈرامہ بند کریں. اگر آپ کو کچھ کہنا ہے تو ٹریبونل جائیں، ٹریبونل میں کہیں. اگر آپ کی موقف کو، اگر آپ کی آواز کو ہم دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، پھر ہم قصوروار ہیں. آپ کی ریپرزنٹیشن آپ کو ملی ہے اور لوگوں نے آپ کو مسترد کی ہے. یہ آپ لوگوں سے جواب کریں، ہم سے نہیں. جی تھینک یو.